آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں سکون کس میں ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ انسان کو سکون مل جائے گا اس کی دولت میں, اس کی شہرت میں, اس کی عزت میں اور اس کی عورت میں. آج لوگ سکون تلاش کرتے ہیں, کوئی سوچتا ٹینشن ہے چلو شادی کر لو یا نہیں تو غلط طریقے سے عورتوں کے ساتھ تعلقات رکھو تو کیا ہو جائے گا سکون مل جائے. سموکنگ کر لو, فلم بینی کر لو, شراب پی لو, گھومنے نکل جاؤ. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام, إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في سورة الأحزاب, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. حاضرین گرامی, خواتین ملت, جن ایام سے ہم لوگ گزر رہے ہیں, یہ اہل اسلام کی عید کے ایام ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یوم النحر قربانی کے دن اور اس کے بعد کے تین ایام کے تعلق سے فرمایا کہ اہل اسلام کی عید کے ایام ہیں. ایام تشریق جن کو کہا جاتا ہے, ان ایام کے بابت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قربانی کے بعد کے تین ایام, ایام اکل و شرب و ذکر اللہ, کھانے پینے اور اللہ تعالیٰ کے ذکر کے ایام ہیں. آئیے اسی حوالے سے ہم معلوم کرتے ہیں کہ ان دنوں میں کھانے پینے کے آداب اور اللہ کے ذکر کے احکام و مسائل, فضائل و فوائد, ضرورت و اہمیت اور فضیلت کیا ہے. حاضرین گرامی, یہ ایام کھانے پینے کے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے ذکر کے ہیں. کھانے پینے کے تعلق سے اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورۃ الاعراف میں فرمایا, کلوا واشربوا ولا تسرفوا, لوگو کھاؤ پیو مگر حد سے زیادہ مت کرو, ولا تسرفوا اسراف نہ کرو, فضول مت کیا کرو. تو ان ایام میں کھانے پینے کے تعلق سے میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہوں گا
کہ کھاتے پیتے تو رہو مگر حد سے زیادہ نہ کرو، فضول نہ کیا کرو، کھانے پینے کے سامان کو ضائع اور برباد نہ کرو، ویسٹ مت کرو، اور خود کھلاؤ دوسروں کو بھی کھلایا کرو۔ کھانے پینے کے تعلق سے کھانے سے پہلے اللہ تعالیٰ کا نام لیں، بسم اللہ کہیں، لیکن کھانے سے پہلے بسم اللہ وعلا برکت اللہ ثابت نہیں ہے، صرف بسم اللہ ہے، وعلا برکت اللہ نبی سے ثابت نہیں ہے۔ کھانے سے پہلے اللہ کا نام لیں، کھائیں تو مناسب انداز میں کھائیں، اور کھانے کے بعد اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ جس نے ہمیں کھلایا پلایا ہے اس اللہ کے شکر گزاری کرے۔ الحمدللہ الذی اطعمنی هذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوة، یہ دعا صحیح سند سے ثابت ہے، اور عام طور سے وہ دعا جو پڑھی جاتی ہے الحمدللہ الذی اطعمنا وسقنا وجعلنا من المسلمین، یہ روایت صحیح سند سے ثابت نہیں ہے۔ حاضرین گرامی، یہ ایام کھانے پینے کے ہیں، تو یہ صاف ظاہر ہے کہ ان ایام میں روزہ نہیں رکھنا ہے، ان ایام میں روزہ رکھنا منع ہے بلکہ حرام ہے۔ عید کے دن اور عید کے بعد کے تین ایام روزہ رکھنا منع ہے، ان ایام میں روزہ نہیں رکھنا ہے، تین ایام کے بعد ہی روزہ رکھنا ہے۔ اور یہ تین ایام قربانی کے بھی ہیں، تین ایام میں قربانی بھی کر سکتے ہیں۔ جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کل ایام تشریق ذبح، ایام تشریق سارے کے سارے ذبح کے ایام ہیں۔ حاضرین گرامی، پھر اس کے بعد یہ ایام اللہ کے ذکر کے ہیں، ذکر اللہ کے ہیں۔ آئیے ذکر کے تعلق سے چند باتیں معلوم کرتے ہیں، کیونکہ یہ ایام کھانے پینے کے ہیں، ہم اچھی طرح سے اس کا حق ادا کرتے ہیں، اس کو اچھی طرح سے یاد بھی رکھتے ہیں، حق ادا بھی کرتے ہیں الحمدللہ، اور کیجئے، خوب جم کے کیجئے، شریعت کے دائرے میں رہ کر کیجئے، اسراف اور فضول مت کیجئے، جی بھر کے کھائیے کھلائیے، اللہ کا شکر ادا کیجئے۔ مگر حدیث میں اللہ کے رسول نے یہ بھی فرمایا وذکر اللہ، یہ ایام اللہ کے ذکر کے ہیں، کثرت سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا کرے۔ آئیے ذکر الہی کے حوالے سے چند باتیں معلوم کرتے ہیں کہ ذکر الہی کی اہمیت فضیلت کیا ہے اور ضرورت کیا ہے۔ حضرین گرامی، ذکر اللہ کی اہمیت کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں کہ یہ عید کے ایام ہیں، اور عید کے ایام میں آدمی کو خوشی منانا ہے۔ خوشی کی گھڑی میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ کو فراموش نہ کرو، اللہ کو بھلاؤ مت، بلکہ اللہ کو یاد رکھو، کیونکہ اللہ کو فراموش کرنا، اللہ کو بھلا دینا اپنے آپ کو بھلا دینے کے برابر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ عشر میں فرمایا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، تم ان لوگوں کی طرح نہ بننا جنہوں نے اللہ کو فراموش کر دیا، اللہ کو بھلا دیا ہے، لہذا اللہ تعالیٰ نے بھی ان کو بھلا دیا ہے۔ ایسے وقت میں بھی کہا کہ تم اللہ کو یاد کرو، اللہ کا ذکر کرو۔ ذکر اللہ، ذکر الہی کی اہمیت کا اندازہ آپ اس بات سے بھی لگا سکتے۔ یہ تو ہوا خوشی کا موقع، سب سے زیادہ خوشی کا موقع، اور ہیں سب سے زیادہ پریشانی کی گھڑی، اور وہ ہیں گھمسان کی لڑائی چل رہی ہے، جنگ کا میدان ہے، میدان کارزار میں دشمن کے تلواروں اور نیزوں کے انیوں کے سائے میں ہے۔ ایسے وقت میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کثرت سے اللہ کو یاد کرو، ایسے وقت میں بھی اللہ کو فراموش نہ کرنا۔ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ انفال میں یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فثبتوا واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون۔ اے ایمان والو، ایمان کا تقاضا یہ ہے جب تمہارے ساتھ کسی قوم کا مدبھیڑ ہو جائے، مقابلہ ہو جائے، فثبتوا، ڈٹے رہو، جمے رہو، اور اللہ کو کثرت سے یاد کرو۔ وذکر اللہ کثیرا، اللہ کو کثرت سے یاد کرو، لعلکم تفلحون، تو تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ جنگ کے میدان میں بھی کہا کہ اللہ کو یاد کرو، اللہ کا ذکر کرو۔ اللہ اکبر، یہ ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لخت جگر فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ اور اپنے داماد
علی رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ سکھایا تھا اور بہترین حدیث ہے بہترین بات ہے آگے انشاءاللہ آئے گی بات یا ذہن سے اتر جائے تو ابھی یاد کر لیجئے کہ ذکر سے جسمانی طاقت ملتی ہے ذکر سے جسمانی طاقت ملتی ہے بیماروں کو حکم دیا گیا کہ کثرت سے تم پڑھا کرو ذکر کرو دعا کرو اذکار کیا کرو بیماروں کو یاد رکھو طاقت ملتی شفا ملتی ہے اللہ کے اذکار میں جسمانی طاقت اور قوت ہے صحیح حدیث ہے تسبیح فاطمہ کہا جاتا ہے فاطمہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تشریف لاتی ہیں اور کہتی ہے ابو جان یہ دیکھیے ہاتھ میں چھالے آ گئے چکی گھستے گھستے پانی ڈھوتے ڈھوتے کنویں سے پانی اٹھاتے اٹھاتے یہ دیکھو ہاتھ میں چھالے آ گئے آبیلے آ گئے آپ کے پاس تو معلوم ہوا بہت سارے قیدی آئے ہوئے ہیں غلام لونڈیاں ہیں مجھے ایک دے دیجئے میں ان سے فائدہ اٹھا لوں گا انصاف یاد رکھو نبی کی عدالت کا انصاف دیکھو نبی نے لخت جگر کو سمجھایا اور کہا کہ فاطمہ یاد رکھو میں تو یہ دیکھ رہا ہوں تمہارے مقابلے میں میری یہ غریب مسلمان تمہارے زیادہ مستحق ہیں غریب نادار مجبور مسلمان ہیں جو تم سے زیادہ مستحق ہیں کہ ان کو یہ لونڈی یہ غلام دے دیے جائیں تم سے زیادہ مستحق ہیں تم میرے جگر کا ٹکڑا ہو نبی نے فرمایا فاطمہ تو بدعۃ منی فاطمہ میرے وجود کا حصہ ہے جو فاطمہ کو ناراض کرے وہ مجھے ناراض کرے حضرت علی نے ایک مرتبہ چاہا ابو جہل کی بیٹی سے نکاح کر لے نبی نے کہا تمہیں اجازت ہے لیکن یہ ہو نہیں سکتا ہے اللہ کے دشمن کی بیٹی اور اللہ کے رسول کی بیٹی ایک ساتھ تمہاری زوجیت میں رہے میری بیٹی کو پہلے چھوڑ دو فاطمہ کو جو چیز ناراض کرے مجھے ناراض کرے ہو نہیں سکتا ہے پھر جا کر تم ابو جہل کی بیٹی سے نکاح کر لو یہ فاطمہ سے والی ہے نا محبت یہ لگاؤ کسی کی محبت کسی کی نفرت تمہیں عدل انصاف سے نہیں ہٹانا ہے یاد رکھو اللہ کے رسول نے کہا بیٹی آپ سے محبت تو ہے لیکن میں انصاف کے تقاضے کو پورا کرتا ہوں تم سے زیادہ مستحق یہ ہیں اللہ اکبر یہ جائزہ لے کر دیکھو اور بیٹی کو سمجھایا اور کہا بیٹی جب تم بستر پہ جاؤ اور داماد سے بھی کہا جب بستر پہ جاؤ تو یہ پڑھا کرو آپ اس کو آزمایا کرو بستر پہ جاؤ تو یاد رکھو تھکان سے چور ہے پریشان حال ہے تھکان سے چور جسم کو قوت پہنچانا چاہتے ہو کہا کہ 33 مرتبہ سبحان اللہ 33 مرتبہ الحمدللہ 34 مرتبہ اللہ اکبر کہہ کر سو جاؤ تمہیں طاقت ملے گی توانائی ملے گی ہاتھ کے یہ چھالے یہ آبیلے دور ہو جائیں گے اللہ تم کو طاقت اور قوت دے گا اسی لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا گیا صفین کی لڑائی بہت گھمسان کی لڑائی تھی جنگ کا ماحول تھا ایسے بہت بڑی پریشانی کا وقت تھا شاید اب صفین کے موقع پر اس رات یہ ذکر کو بھول گئے ہوں گے حضرت علی نے کہا کہ نہیں اللہ نے جنگ کے میدان میں کہا کہ تم ذکر کرو میں صفین کے دن بھی اس ذکر کو بھولا نہیں اللہ اکبر یاد رکھو میرے بھائیو یہ ذکر میں آپ کو روحانی جسمانی طاقت نصیب ہوتی ہے تو ذکر کی اہمیت کا اندازہ آپ لگائیے کہ اس ذکر کے بارے میں کہا کہ جنگ کے میدان میں بھی کثرت سے تم ذکر کیا کرو حاضرین ذکر کے فوائد اور فضائل معلوم کرنا چاہیں آئیے ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اللہ کو راضی کرنا اور اس دنیا میں اللہ تعالی نے ہمارا سب سے بڑا دشمن کے طور پر بھیجا ہے شیطان کو یہ ہماری زندگی کی آزمائش ہے کہ ہم اپنے شیطان سے فائٹ کریں مقابلہ کریں اور شیطان انسان میں سے ہوتا جنات میں سے ہوتا ہے اور انسان کے ایک شیطان اس کا نفس بھی ہے اس کا نفس بھی ہے اور اس نفس میں بہت ساری شیطانیت آتی ہے اس نفس میں غرور ہے اس نفس میں ایگو ہے اس نفس میں انتقام کا جذبہ ہے اس نفس کو آگے بڑھنے کا جذبہ ہے اس نفس کو بڑے بڑے عہدے اور مناصب حاصل کرنے کا جذبہ ہے اس نفس کو کسی کو ہرانے کا جذبہ ہوتا ہے اس نفس کو جیتنے ہمیشہ جیتنا چاہتا ہے یہ نفس ہمیشہ چاہتا ہے میں دولت مند بن جاؤں یہ نفس چاہتا ہے حلال حرام کی تمیز ناکروں میں آرام کرتا رہوں یہ نفس چاہتا ہے میں اتنا آگے بڑھوں کہ سب سے آگے چلا جاؤں چاہے حلال و حرام کیوں نہ ہو یہ نفس کے شر ہے اسی لیے نبی ہر خطبے میں نفس کے فتن شر سے پناہ مانگتے تھے من شرور انفسنا تو یہ نفس ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے
اور نفس سے جو فائٹ کیا سب سے بڑا مجاہد ہے. تو ہماری زندگی کا مقصد ہے ہم اپنے دشمنوں سے فائٹ کر کے اللہ کو راضی کریں. آئیے, شیطان سے فائٹ کرنا چاہتے ہیں, شیطان انسان و جنات سے, نفسانی شیطان سے فائٹ کرنا چاہتے ہیں, نفسانی یہ جو خواہشات اور نفسان کے نفس کے جو فتنے ہیں فساد ہیں, ان کے لیے ذکر کو لازم پکڑو. یہ ذکر سے آپ کو جسمانی روحانی قلبی سکون اطمینان طاقت اور قوت ہر طرح کے سامان آپ کو میسر ہو جائیں گی. اللہ اکبر. جو لوگ شیطان سے فائٹ کرنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن مجید میں دو تین جگہ اللہ نے فرمایا وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. جب شیطان تمہارے دل میں کوئی کچوکا لگائے چبائیں, شیطان کوئی وسوسہ دے غلط چیز کی طرف لے کر جائیں, شیطان انسان و جنات اور نفس کے شیطان سے فائٹ کرنے کا طریقہ یہ ہے فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. اللہ کا ذکر کرو, اللہ سے پناہ مانگو, اللہ کو یاد کرو. اور آگے اللہ نے فرمایا کیسے لوگ جو متقی اور پرہیزگار ہوتے ہیں اللہ سے ڈرتے ہیں, جب شیطان ان کے دل و دماغ میں کوئی خیال ڈالتا ہے غلط وسوسہ ڈالتا ہے تذکروا, اللہ کا ذکر کرتے ہیں اللہ کو یاد کرتے ہیں تو وہ لوگ مبصرون ان کے سامنے بات واضح ہو جاتی ہے کہ اب شیطان ہمیں فائدہ اٹھانا چاہتا, ہم ہمارے ذریعے سے شیطان کے راستے پہ چلنا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے مزید فرمایا دوسری جگہ پر وہ لوگ جو اللہ کو یاد نہیں کرتے ہیں, کہا کہ استحوذ علیہم الشیطان, شیطان ان پر حاوی ہو جاتا ہے, شیطان کا تسلط ہو جاتا ہے. فانساہم ذکر اللہ, اللہ کے ذکر سے شیطان ان کو بھلا دیتا ہے, فراموش کر دیتا ہے. اب اپنا جائزہ لے کر دیکھیں, جو انسان اللہ کو کثرت سے یاد کرتا ہے وہ اللہ کے حفظ امان میں ہے, اور اللہ کو کا جو ذکر نہیں کرتا ہے وہ شیطان کے تسلط میں چلا گیا ہے. اللہ کے ذکر کرو, اللہ کو یاد کرو, شیطان سے دور جاؤ گے, اللہ کی حفظ امان میں آ جاؤ گے. اللہ کے ذکر سے شیطان کا مقابلہ کر کے ہم اس زندگی کو کامیاب بنا سکتے ہیں. حاضرین گرامی, یہ اللہ کا ذکر. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو تمہارے دشمن کے میدان میں دشمن سے لڑتے ہو, دشمن کا مقابلہ کرتے ہو, ان سب سے افضل کیا ہے؟ کیا پیاری حدیث ہے, ابن ماجہ ترمذی کی حدیث, نبی نے فرمایا الا اخبرکم بخیر اعمالکم, کیا میں تمہیں تمہارے اعمال میں سب سے اچھا عمل کے بارے میں نہ بتاؤں؟ وازکاہ عند ملککم, اور تمہارے پروردگار کے پاس سب سے زیادہ پاکیزہ ہے, سب سے زیادہ محبوب ہے, اللہ کو سب سے پسندیدہ ہے, اللہ کے راستے میں سونا چاندی خرچہ کرنے سے افضل ہے, جنگ کے میدان میں جا کر دشمن سے لڑنے بھرنے سے بھی افضل ہے. کہا کہ کیا ہے؟ نبی نے فرمایا ذکر اللہ, اللہ کا ذکر ہے. اللہ اکبر, اتنے بڑے فائدے والا کام ہے یہ ذکر. اور یہ ذکر جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا فذکرونی اذکرکم, تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا, تم مجھے میرا ذکر کرو میں تمہیں یاد کروں گا. وہ حدیث قدسی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کہتا ہے بندہ جب مجھے یاد کرتا ہے میں اس کو سار تنہائی میں یاد کرتا, میں ان کو ان لوگوں کے ساتھ یاد کرتا ہوں جو بہتر لوگ ہیں. اگر وہ میری طرف ایک قدم آتا ہے میں 10 قدم جاتا ہوں, وہ اگر چل کے آتا میں دوڑ کے جاتا ہوں, ایک بالشت آتا میں ایک با جاتا ہوں, وہ مجھے یاد کرتا میں اچھے لوگوں میں اس کو یاد کرتا ہوں. اللہ آپ کو یاد رکھے, کتنے بڑی بات ہے. ہاں, دنیا کا کوئی بڑے آدمی کہتا ہے آپ سے فلاں دن آپ کو یاد کیا, ہمارا دل باغ باغ ہو جاتا ہے. اللہ احکم الحاکمین الحی القیوم علی کل شیء قدیر للہ ما فی السماوات والارض. وہ اللہ آپ کو یاد کرے, بتاؤ کون آپ کا کیا بگاڑ سکتا ہے؟ اس لیے آپ اللہ کے حفظ امان میں آ جاؤ, اللہ کو اللہ کا ذکر کثرت سے کیا کرو, اللہ کی حفاظت میں آ جاؤ گے. حضرین گرامی, اللہ تبارک تعالیٰ کے ذکر سے ہمارے دلوں کو روح کو بھی غذا ملتی ہے. ہمارے یہ جسم دو چیزوں کا مرکب ہے, ایک ہے جسم دوسرا ہے روح, دوسری چیز ہے روح. جسم اور روح, اللہ تعالیٰ نے جسم کی غذا, جسم کو بنایا مٹی سے اور اس کی غذا رکھی ہے مٹی میں, مٹی میں غذا رکھی ہے. ہم جو کھاتے ہیں ساری غذا مٹی میں ہے, یہاں تک کہ ہوا پانی روشنی جو بھی اس جسم کے جو درکار ہیں ضروریات ہیں وہ ساری کے سارے چیزیں اللہ تعالیٰ نے مٹی میں رکھی ہیں, اور آخر کار یہ جسم مٹی میں ملنا ہے. ہاں, یہ جسم مٹی میں ملنا ہے. اور دوسری چیز روح,
اللہ نے روح کو کہاں سے بھیجا ہے؟ اپنے پاس سے بھیجا ہے. کب؟ ماں کے پیٹ میں بچہ جب 4 مہینے کا ہوتا ہے اللہ فرشتوں کو بھیجتا ہے جاؤ روح پھونک کے آؤ. اللہ نے روح کو اپنے پاس سے بھیجا ہے. روح بھی تھکتی ہے جسم جیسے تھکتا ہے, روح بھی بیمار ہوتی ہے جیسے جسم بیمار پڑتا ہے. جسم جیسے ابر آلود ہوتا ہے, گندا ہوتا ہے, دھول ڈسٹ آ جاتا ہے, پسینے سے گندا ہو جاتا ہے, بدبودار ہو جاتا ہے. روح بھی تھکتی ہے, گندی ہوتی ہے, ابر آلود ہوتی ہے اور وہ گندی ہو جاتی ہے. روح کو جیسے آپ پاک صاف کر, جسم کو جیسے پاک صاف کرتے ہو روح کو بھی پاک صاف کرنا ہے. روح کو غذا دینا یہ بھی بھوکی ہوتی ہے, یہ بھی پیاسی ہوتی ہے, اس کو پیا پانی پلانا, اس کو بھی آرام دینا. روح کی غذا کا اللہ نے انتظام کہاں سے کیا؟ روح کو جہاں سے بھیجا ہے. کہاں سے بھیجا؟ اللہ نے اپنے پاس سے روح کو بھیجا ہے. تو روح کی غذا کا انتظام بھی اللہ نے اپنے پاس سے کیا ہے, اور وہ کیا ہے؟ قرآن و حدیث. قرآن و حدیث. اللہ نے قرآن کے بارے میں فرمایا کذالک اوحینا الیک روحا, اے نبی ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے روح کی. کیا روح ہے؟ قرآن کو روح کہا گیا. اللہ اکبر. فرشتوں کو روح کا روح القدس کہا گیا ہے. یاد رکھو یہ روح کی غذا ہے. قرآن و حدیث کی تعلیمات یہ روح کی غذا ہے. روح کو آرام پہنچانا چاہتے ہو, ذکر کرو, اذکار کرو, عبادات کرو اور اللہ کے ساتھ اس کا تعلق جوڑو. وہ جہاں سے آئی ہے روح, کہاں سے آئی ہے؟ اللہ کے پاس سے آئی ہے نا. تو آپ اپنے اس دل قلب اور روح کا تعلق خالق سے جوڑ دو, دیکھو اس کو چین آ جائے گا. اور اگر آپ نے دنیا سے جوڑ دیا ہے, دنیا کے ساز و سامان سے, دنیا کے مٹیریل سے آپ نے جوڑ دیا ہے, دنیا کے کتنے مٹیریلسٹ ہیں جن کو سکون میسر نہیں ہے. آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں سکون کس میں ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ انسان کو سکون مل جائے گا اس کی دولت میں, اس کی شہرت میں, اس کی عزت میں اور اس کی عورت میں. آج لوگ سکون تلاش کرتے ہیں, کوئی سوچ ٹینشن ہے چلو شادی کر لو, یا نہیں تو غلط طریقے سے عورتوں کے ساتھ تعلقات رکھو تو کیا ہو جائے گا؟ سکون مل جائے, سموکنگ کر لو, فلم بینی کر لو, شراب پی لو, گھومنے نکل جاؤ, دولت مل جائے, عہدہ مل جائے, شہرت مل جائے, تجارت و کاروبار میں, پیسے میں, ان چیزوں میں آدمی سکون ڈھونڈ رہا ہے. سکون قلب اس میں نہیں ہے. سو جاتے ہی فٹ پاتھ پہ اخبار بچھا کر, سو جاتے ہیں فٹ پاتھ پہ اخبار بچھا کر. مزدور کبھی نیند کی گولی نہیں کھاتے ہیں. سکون کس میں ہے؟ یہ بہترین بنگلے میں رہنے والا اے سی بنگلوں میں ہے, نرم گرم بستروں میں ہے, ایک ایک نہیں دو دو نیند کی گولی کھا کے نیند نہیں آ رہی ہے. اور اس مزدور کو پوچھو اخبار بچھا کے سو گیا فٹ پاتھ پہ کیا بہترین نیند آ گئی؟ سکون سے کون ہے آج بتاؤ؟ دنیا میں سب سے زیادہ خودکشی کرنے والوں کا ریشو ہے کون ہے؟ پریشان حال یہ جو دنیا کے دولت جن کے پاس نہیں ہے خودکشی نہیں کرتے ہیں, عہدہ منصب جن کے پاس نہیں ہے خودکشی نہیں کرتے ہیں, شہرت جن کے پاس نہیں ہے خودکشی نہیں کرتے ہیں. جو شہرت کے بھوکے ہیں, دولت کے بھوکے ہیں, عزت کے بھوکے ہیں, انا کے بھوکے ہیں, وہی لوگ آخرکار خودکشی ان کو کرنا پڑتا ہے. سکون نہیں, پریشانی, ٹینشن اور زندگی میں مجھے عجیب طرح کی پریشانی ہے. یاد رکھو میرے بھائیو, میں آپ کو بتاؤں تسکین قلب کس میں ہے, سکون قلب کس میں ہے, روح کی تسکین کس میں ہے. اللہ سے اس کا تعلق جوڑو, اور اللہ سے تعلق جوڑنے کے لیے اللہ کا ذکر کرو. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الرعد میں الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله على بذكر الله تطمئن القلوب. وہ لوگ جو ایمان لے کر آئے, ایمان کے بعد ایمان میں امن ہے, سکون ہے, چین ہے. ایمان کے بعد اس کا تقاضا یہ ہے, ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کا ذکر کرو. لوگوں سن لو, کان کھول کے غور سے سن لو. على بذكر الله تطمئن القلوب, اللہ کے ذکر میں دلوں کو اطمینان ملتا ہے, قلب کو سکون ملتا ہے, روح کو سرور ملتا ہے. قلب کے سکون چاہتے ہو, روح کے سرور چاہتے ہو, دل کے اطمینان چاہتے ہو, یاد رکھو دنیا کے مختلف چیزوں میں سکون ڈھونڈنے والوں متلاشیوں, یاد رکھو دنیا کی دولت میں سکون ڈھونڈنے والوں, دنیا کی شہرت میں سکون ڈھونڈنے والوں, دنیا کی سلطنتوں میں سکون ڈھونڈنے والوں, دنیا کے عزتوں میں سکون ڈھونڈنے والوں, دنیا کے بنگلوں میں سکون ڈھونڈنے والوں, دنیا کے کاروں میں سکون ڈھونڈنے والوں, دنیا کے ہوٹلوں میں, پارکوں میں سکون ڈھونڈنے والوں, سکون اس میں ہے. اور اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں آپ تھکا ماندہ ہے, تھکے چور ہیں, مسجد میں جاؤ
وضو بناؤ دو رکعت نماز پڑھو سجدہ لمبا کرو وہ سجدے میں جو سکون ہے اللہ اکبر فائیو سٹار ہوٹل کے بہترین بنگلے میں بہترین اے سی روم میں وہ سکون میسر نہیں ہے اللہ اکبر یہ سکون میرے بھائیو وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے دیتا ہے تجھے ہزاروں سجدوں سے نجات یاد رکھو ایک سجدے میں جو سکون ہے جو سکون قلب ہے اور بندہ سجدے میں اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے اللہ کے لیے کثرت سے سجدہ کرو اور اللہ سے اس کا تعلق جوڑو سکون ملے گا سکون ملے گا سکون اس کے اندر ہے میرے بھائیو اللہ کے ذکر میں سکون ہے دلوں کو چلا پہنچتا ہے اور اللہ سے اس کا تعلق جڑ جاتا ہے حضرت نگرامی ذکر یہ اللہ تعالیٰ کی محبت کا تقاضا بھی ہے اللہ کی محبت کی علامت بھی ہے جس سے محبت ہوتی ہے اس کا ذکر رہ رہ کر زبان پہ آتا ہے نا اللہ سے محبت کا تقاضا یہ ہے اللہ سے محبت کی علامت یہ ہے اللہ کا ذکر آپ کی زبان پہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے آ جائیں آئیے میں آپ کو چند اذکار بتاؤں جن کے کیا کیا فوائد ہیں اور ان اذکار کے ذریعے سے کیا ہوتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رات میں جس کی نیند کھل گئی اور اٹھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کیا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر یہ کہتا ہے اس کے بعد اللہ سے جو مانتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو نصیب فرماتا ہے اگر وہ تہجد پڑھتا ہے اللہ قبول کرتا ہے مانگو اٹھو اور اٹھنے کے بعد اللہ سے لینے کے لیے تیار ہو ہم تو مائل بکرم کوئی سائل ہی نہیں ہم تو مائل بکرم کوئی سائل ہی نہیں راہ دکھلا آئے کسے کوئی راہ رو منزل نہیں اللہ سے ما جاؤ مانگو اور یاد رکھیے اللہ کے رسول نے فرمایا لا حول ولا قوة الا باللہ کثرت سے پڑا کرو کثرت سے پڑا کرو اس لیے کہ یہ جنت کے خزانوں میں سے خزانہ ہے فَإِنَّهَا كَنْزٌ مِّن كُنُوزِ الْجَنَّةِ جنت کے خزانوں میں سے خزانہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح مسلم کی حدیث ہے الحمدللہ کہو تملا المیزان یہ میزان کو بھر دے گا کثرت سے الحمدللہ الحمدللہ پڑھا کرو کہا کہ الحمدللہ اور سبحان اللہ یہ دونوں تملعان میزان کو بھر دیں گے اتنا ہی نہیں وتملع ما بین السماء والارض آسمان اور زمین کے بیچ میں جتنی چیزیں ہیں اتنے بھر بھر کے نیکیاں ان دونوں میں ہیں اللہ اکبر ہاں کہا کہ یہ پڑھا کرو پھر اسی طرح سے سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم یہ کہا کرو سبحان اللہ بحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ مداد کلماتہ کہا کہ اس صبح میں پڑھو تین بار شام میں پڑھو تین بار سارے اذکار سے افضل ہیں اللہ اکبر اور اس کے علاوہ یاد رکھیں میرے بھائیو ایسے ایسے اذکار ہیں نبی نے فرمایا افضل ذکر سب سے بہترین ذکر ہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ افضل ذکر نبی نے فرمایا افضل الذکر ما قلت وما قال النبیون بعد من بعد کہا کہ میرے سے من قبل میرے سے پہلے انبیاء اور میں جس نے سب سے بہترین ذکر کو سارا بنایا ہے وہ لا الہ الا اللہ یہاں پر میں ایک بدعت خرافات کو کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں صوفیزم کے پاس ہیں اذکار تین طرح کے ہیں اذکار کی اقسام میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ اذکار تین طرح کے ایک ہوتا عام لوگوں کی اذکار ایک ہوتا ہے کچھ درمیانے لوگوں کے اذکار اور کچھ خاص لوگوں کے اذکار جو اللہ کے قریب ہو چکے ہیں لا الہ الا اللہ یہ عام لوگوں کے اذکار ہیں تھوڑے اور نیک متقی بن گئے تو ان کو لا الہ الا اللہ کہنے کی ضرورت نہیں صرف الا اللہ اور متقی اور پرہیزگار ہو گئے اللہ کے قریب اولی بن گئے تو الا اللہ میں جو ہے نا سارا نکل گیا صرف ہو یا ہو یا ہو یا ہو کہیں ہاں یہ دیکھو جبکہ یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں نبیوں نے میں نے کہا افضل ذکر ہے لا الہ الا اللہ ذکر میں دیکھو جسمانی طاقت کے ساتھ ساتھ روحانی طاقت جسمانی طاقت اور روحانی طاقت کی ایک مثال لے لیجئے اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو کل قیامت کے میدان میں چند لوگوں کو عرش کا سایہ یہ اللہ کا سایہ نصیب ہوگا ان میں سے کون ہے ایک رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناه وہ آدمی جو تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اللہ کا ذکر کر کے اس کی آنکھیں بہ پڑی اللہ اکبر
ایسے آدمی اللہ تعالیٰ کل قیامت کے میدان میں عرش کے سائے تلے اخروی فائدہ بھی ہے اور دنیاوی فائدہ یہ ہے کہ اللہ کے حفظ و امان میں آ جائے اللہ سے محبت کرنے والے اللہ کی چاہت کی یہ علامت ہے تو اللہ کا ذکر اللہ کی محبت کی یہ علامت ہے یاد رکھو اور جو اللہ کے ذکر سے اعراض کرتا ہے ذکر نہیں کرتا وہ غافل بھی ہے اور شیطان کا تسلط اس پہ آ گیا ہے اور کاک اس کی زندگی عجیباً ہو جاتی ہے اللہ نے فرمایا وَمَنْ عَارَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وہ آدمی جو میرے ذکر سے اعراض کرتا ہے میرے ذکر کو بھلا دیتا ہے اس کی زندگی کو عجیباً تنگ بنا دیتا ہوں اور قیامت کے میدان میں اندھا بنا کر اٹھاؤں گا وہ کہے گا اللہ لما حشرتنی آما مجھے اندھا کیوں بنایا وقد کنت بصیرا میں تو دیکھنے والا تھا اللہ کہے گا میری آیتیں سب آئی تھی تو پڑھا نہیں ذکر و اذکار کیا نہیں ہے دنیا میں اندھا تھا غافل تھا بہرا تھا آج تجھے وہی حشر بنا کر کیا گیا ہے حاضرین یہ ذکر کے چند فوائد اہمیت اور فضیلت میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے ذکر سے متعلق بدعت و خرافات وہ بھی میں نے ایک دو چیزیں آپ کے سامنے رکھی ہے اب آئیے آخر میں ذکر کے اقسام کیا ہیں اور کیسے اس کو کرنا چاہیے ذکر ایک عبادت ہے نبی کے طریقے پر انجام دینا ہے منبانی طریقے پر ذکر و اذکار سے بدعت و خرافات کی طرف چلے جائیں گے اور ذکر کے بنیادی طور پر دو اقسام ہیں ایک عام ذکر ساری عبادتیں ذکر ہیں اسی لیے دیکھو ہر عبادت کے بعد شریعت نے ذکر کا حکم دیا ہے حج ایک اتنی بڑی عبادت ہے حاجی لوگ چھ دن اتنی محنتیں کرتے ہیں سارے کام کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ جب تم مناسک حج پورا کر لو اللہ کو کثرت سے یاد کرو پھر دوبارہ کہا کہ دیکھو ثم افيدوا من حيث افاد الناس واستغفر الله تم جہاں سے حاجی لوگ لوٹتے تم بھی لوٹو اللہ سے توبہ استغفار کیا کرو نماز سے سلام پھیرنے کے بعد کہا استغفار کرو نبی سے کہا گیا جب آپ دعوت و تبلیغ سے فارغ ہو گئے اذا جاء نصر الله الفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره یہ نہ سوچو اب تو ہو گیا ہے نہیں اب اللہ کے توبہ استغفار کرو اللہ کے حضور میں کثرت سے ذکر کیا کرو یاد رکھو ہماری عیدوں کے بعد کہا گیا تکبر اللہ علی ما ہداکم اللہ کی کبریائی اللہ کا ذکر کیا کرو عبادات ساری عبادتوں کا مغز ہے کہ اللہ کا ذکر اللہ کا ذکر اللہ کا ذکر تو ساری عبادتیں یہ اللہ کے ذکر ہیں اور لا الہ الا اللہ کہنا ذکر ہے تلاوت کرنا ذکر ہے یہ تو عام ذکر ہے خاص اذکار ہیں جیسے میں نے ابھی چند آپ کے سامنے رکھی ہیں خاص اذکار بھی ہیں کہ صبح شام کے اذکار نمازوں کے بعد کے اذکار سورج کے طلوع ہونے سے پہلے فجر کے بعد سے لے کر اس وقت کے اذکار یہ خاص خاص جو اذکار ہیں نبی نے جیسے جب جس طرح سے بتایا ویسے ہی کرنا چاہیے ویسے ہی کرنا چاہیے ابھی خاص اذکار کی بھی دو قسم ہیں ایک ہے ذکر لسانی اور ایک ہے ذکر قلبی یعنی ایک ہے ذکر اور دوسری ہے فکر ذکر اور فکر یہ دونوں بہت ضروری ہیں ذکر یہ زبان سے فکر یہ دل و دماغ سے ہوتی ہے فکر دل و دماغ سے ہوتی ہے ذکر یہ زبان سے ہے تو زبانی ذکر بھی ہے لسانی ذکر اور قلبی ذکر دونوں کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ذكر بها فكر بها يذكرون الله ذكرها ويتفكرون في خلق السماوات والارض اللہ کے یہ تخلیقات میں غور و فکر کرتے ہیں اور غور و فکر کرنے کے بعد اس کی زبان تو خاموش ہے آنکھیں بے پڑی ہیں اور دل سے بے ساختہ یہ نکل پڑا ہے ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك اللہ تو پاک ہے قصور میرا ہے فقینا عذاب النار آنکھیں بہ پڑتی ہیں اور وہ حدیث میں نے جو سنائی ہے قیامت کے دن عرش کے سائے تلے یہ اللہ کے سائے تلے جگہ ملے گی رجل ذکر اللہ خالیا تنہائی میں اللہ کو یاد کر کے ففادت عیناہ اس کی آنکھیں بہ پڑی کیا ہے دونوں ذکر ہیں ذکر بھی ہیں فکر بھی ہیں اللہ کو ذکر کیا پھر فکر ہوئی اور فکر میں اس کی آنکھیں بہ پڑی زبانی ذکر بھی ہے اور لسانی ذکر بھی ہے قلبی ذکر
ذکر بھی ہیں اور یہاں پر اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران کی اس آیت میں فرمایا الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم کھڑے ہو کر اللہ کے ذکر ہے بیٹھ کر لیٹ کر اللہ کے ذکر سو کر تکیے میں سر رکھ کر بھی سوچو غور کرو فکر کرو چلتے پھرتے کائنات میں غور و فکر کرو ذکر اور فکر ويتفکرون فی خلق السماوات والارض تو یاد رکھو یہ دونوں بہت بڑی بات ہیں کہ آپ تنہائی میں اللہ کے ذکر اور فکر کیا کرو اور اس سے آپ کی آنکھیں بہ پڑی اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے لیے دنیا اور آخرت میں حفاظت کا انتظام فرمائے گا دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان ایام میں کھانے پینے کے ساتھ ساتھ ذکر اور فکر کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے زبانی یعنی لسانی اور قلبی دونوں طرح کے اذکار کی اللہ تعالی ہمیں توفیق عنایت فرمائے الہ العالمین سارے مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرما اللہ تبارک تعالی سارے مسلمانوں کی بیماروں کو شفائی کلی عطا فرما لا اولاد کو اولاد کی دولت سے مالا مال فرما صاحب اولاد کے اولاد کو نیک اور صالح بنا دے مقروضین قرض کے تلے دبے ہوئے لوگوں کی قرض کی ادائیگی کے لیے راستہ نکال دے بے روزگاروں کو روزگاری نصیب فرما دے برسر روزگار لوگوں کو روزگاری نصیب فرما دے جو بے گھر ہیں ان کو گھر کیا سہارا دے دے اللہ جو ظلم سہ رہے اللہ تعالی ظالموں سے تو کافی ہو جا مظلوموں کی مدد پہنچا اللہ سارے مسلمانوں کو نیک بنا دے ایک بنا دے اللہ تبارک تعالی تیرے سنت تیرے توحید کے شہدائی بنا دے سنت رسول کے متوالی بنا متوالے بنا دے جب تک دنیا میں رکھنا ایمان و مان کے ساتھ رکھنا خاتمہ بالخیر فرمانا قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرمانا حشر کے میدان میں نبی کے دست مبارک سے پینا نصیب فرمانا اور نبی کی شفاعت کے حقدار بنا کے نبی کی رفاقت کے ساتھ جنت الفردوس کے اعلی علیین میں جگہ عنایت فرمانا اللہ جو کچھ مانگنے سے رہ گیا اپنی شان سے نواز دینا آمین واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین